تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم. ناظرین, سب سے پہلے تو میری طرف سے تمام ناظرین کو عید غوثیہ بہت بہت مبارک ہو. ناظرین, اللہ پاک کا یہ احسان عظیم ہے کہ اس نے سرکار غوث پاک کا دامن کرم ہم گنہگاروں کے ہاتھوں میں دیا. ناظرین, اعلیٰ حضرت مجدد دین ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنی کتاب فتاوی رضویہ میں اپنی نورانی قلم سے حضور غوث پاک کے 11 ناموں کی فضیلت تحریر فرماتے ہیں کہ جو کوئی شخص 11 شریف کی رات میں حضور غوث پاک کے 11 ناموں کو پڑھ کر حضور پر دم کر کر کھا لے, پورے سال بیماری, مصیبت, رنج و غم, آفت و بلا سے محفوظ رہے گا. آئیے جان لیں اس وظیفے کا طریقہ. سب سے پہلے باوضو قبلہ رخ ہو کر مصلی پر کھجوریں لے کر بیٹھ جائیں. یاد رہے ہر ایک کی 11 کھجوریں ہونی چاہیے. پھر سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں, پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں, پھر ناموں کو 11 مرتبہ پڑھیں. آئیے میرے ساتھ ایک مرتبہ ان ناموں کو پڑھ لیجیے تاکہ یہ نام آپ کو زبانی یاد ہو جائیں. یا شیخ محی الدین, یا شیخ محی الدین, یا سید محی الدین, یا سید محی الدین, یا مولانا محی الدین, یا مولانا محی الدین, یا مخدوم محی الدین, یا مخدوم محی الدین, یا درویش محی الدین, یا درویش محی الدین, یا خواجہ محی الدین, یا خواجہ محی الدین, یا سلطان محی الدین, یا سلطان محی الدین, یا شاہ محی الدین, یا شاہ محی الدین, یا غوث محی الدین, یا غوث محی الدین, یا قطب محی الدین, یا قطب محی الدین, یا سید السعدات عبد القادر محی الدین, یا سید السعدات عبد القادر. ناظرین, اور پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور 11 کھجوروں پر دم کر کر اسی رات میں کھا لیں. ہر ایک کی 11 کھجوریں ہوں اور ہر ایک اپنے حصے کی 11 کھجوریں پڑھیں اور اسے کھا لیں. ناظرین, ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں, اور ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور نیچے ریڈ بٹن پر دبا کر چینل کو سبسکرائب کر لیں. اور ہاں, ویڈیو کو شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں تاکہ تمام لوگوں کے پاس حضور غوث پاک کے یہ 11 نام پہنچ جائیں, اور 11 شریف کی رات میں تمام لوگ ان 11 ناموں کی برکتیں لوٹ سکیں. اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ کے دوست و احباب تک یہ ویڈیو پہنچ جائے. ویڈیو کو پورا دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. یہ مان لیجیے.